پیسے سے زندگی خوشحال نہیں ہوگی, پیسے سے چیزیں آئیں گی خوشی نہیں آئے گی, پیسے سے گھر آئیں گے خوشی نہیں آئے گی, پیسے سے گاڑی آ جائیں گی عزت نہیں ملے گی. لا الہ الا اللہ ہماری پہلی بنیاد ہے بچوں, ایک اللہ ہے جس کے ہاتھ میں کل کائنات ہے, وہ تمہارے ساتھ ہے تو تمہارے مسائل حل ہیں, وہ ساتھ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. پھر اللہ دوسری ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها, اگر میں دروازہ کھول دوں تو کوئی بند کر سکتا ہے؟ وما یمسک, اور اگر تمہارا اللہ بند کر دے فلا مرسل لہ من بعد, تو کوئی کھول نہیں سکتا. یہ دوسری طرح اللہ تعالیٰ سے ان یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو, اگر میں مصیبت ڈال دوں خیر نہیں آئے گی. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, اور اگر میں بھلائی لے آؤں تو مصیبت نہیں آ سکتی. یہ ہے لا الہ الا اللہ, کہ سب سے کٹ کر اللہ سے جڑو اور صرف اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاؤ, صرف اللہ سے مانگ. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, لا الہ الا اللہ, مانگو تو اللہ سے مانگو, جھولی پھیلاؤ تو اللہ کے سامنے پھیلاؤ, ہاتھ پھیلاؤ تو اللہ کے سامنے پھیلاؤ, پکارو تو اللہ کو پکارو. اور ایک خوبصورت مثال دیتا ہوں قرآن سے, یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له, مجھے چھوڑ کر جن کو پکارتے ہو نا ان سے کہو ایک مکھی پیدا کر کے دکھا دے. ایک مکھی, اللہ کے سوا کتنی مخلوق ہے, جبریل سے لے کر انبیاء تک. لیکن میرا اللہ کہتا ہے کہ آپ ان سب سے کہو ایک مکھی بنا دیں, کوئی مکھی بنا کے دے دے تو پھر بے شک اس سے بھی مانگ لینا, مجھ سے بھی مانگ لینا. نہیں, نہ مکھی بنا سکتے ہیں نہ مکھی کا چھینا تم اس سے واپس لے سکتے ہو. وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ ضَعْفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ, اور مکھی آئی یہاں بیٹھی, سرنج ڈالی, پانی باہر نکالا, اب میرا اللہ کہتا ہے یہ پانی واپس لا کے دکھا دے, یہ پانی کسی سے کہو یہ پانی واپس لا کے دکھا دے. لا الہ الا اللہ, یہ میں لا الہ الا اللہ کو واضح کر رہا ہوں کہ ہماری ایک بیس ہے, بنیاد ہے. ہم کسی پتھر کے آگے جا کے نہیں جھک جاتے, کسی درخت کے آگے جا کے نہیں جھک جاتے, ہم انسانوں کو سجدہ نہیں کرتے, ہم قبروں کو سجدہ نہیں کرتے, ہم ایک اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں. یہ ماتھا صرف اللہ کے سامنے جھکتا ہے, اس کے علاوہ یہ ہاتھ اللہ کے سامنے پھیلتے ہیں. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, لا الہ الا اللہ, اس ساری کائنات کا ایک مالک ہے,